बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे, सेहत से रखे, सलामत रखे, हमेशा खुश रहें, शाद व आबाद रहें। मेरी दुआएं आपके साथ हैं। आज का मेरा टॉपिक है बाप का अदब। ठीक है, आज कि किस तरह हमें करना चाहिए, क्योंकि जो माशरे में देखा गया है ना, आजकल औलादें माँ बाप को नहीं पूछती। ख़ास तौर पे माएँ तो फिर चुप कर जाती हैं औलाद की बदतमीज़ी देख के या नाफरमानी को, फिर भी माएँ बर्दाश्त कर लेती हैं। लेकिन बाप क्योंकि चुप रहता है, खामोश रहता है और अंदर ही अंदर टूटता और बिखरता चला जाता है। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए जो आजकल वक्त की ज़रूरत है कि बेटे ख़ास तौर पर बाप को बहुत दुख देते हैं ना, तकलीफ़ देते हैं। माशरे में इर्द गिर्द जो हमने देखा है कि बाप किस तरह मुशक्क़त, तकलीफ़ और मुसीबतें उठा के उन्हें पालता है और चाहता है कि मेरी औलाद कामयाब हो जाए, किसी मकाम पे पहुँचे। लेकिन औलाद ख़ास तौर पर जो बेटे होते हैं वो इस बात को अहमियत नहीं देते और अपनी ज़िंदगी ज़ाया कर रहे होते हैं। और एक वक्त आता है कि जब उन्हें इस बात का एहसास होता है तो बाप दुनिया से जा चुका होता है, इसी आरज़ू और तड़प में कि मेरी औलाद का क्या होगा। तो मेरे बहन भाइयों, हमें अपने वालिदैन की कदर करनी चाहिए, उनकी इज़्ज़त करनी चाहिए। और सबसे पहले मोहब्बत की जो पहली सीढ़ी है ना, वो अदब है कि पहले हमें उनका अदब करना चाहिए। ठीक है, आज मैं बाप के हवाले से बेटों को, ख़ास तौर पर बेटियां हों बेटे हों, उनके लिए ये वीडियो बना रही हूँ कि एक शख्स ना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से गुज़रा, एक नौजवान। तो वो अपने बेटे, अपने वालिद साहब से आगे निकल गया चलने में। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि नौजवान चलते हुए अपने बाप से आगे निकल गया है। तो आपने उसे रोक के समझाया और कहा कि कभी भी बाप से आगे मत चलना। बाप जब चल रहा हो तो कभी भी उसके आगे मत चलना, ये अदब का तकाजा है। यानी कि बाप का अदब है कि उससे एक दो कदम पीछे रहो, निगाहें झुका के रहो, उससे पीछे होके चलो, ये उसका अदब है। और इसी तरह एक शख्स था, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा कि हुजूर, मेरा बेटा मुझे अपनी चीज़ों को हाथ नहीं लगाने देता, मुझे डांटता है, झिड़कता है और कहता है मेरी चीज़ों को हाथ ना लगाया करो। तो बेटे को बुलाया गया, पूछने पर उसने बताया कि हुजूर, ये मेरी चीज़ों को ख़राब कर देता है, कि ये मेरी चीज़ें ख़राब कर देते हैं, इनको अक्ल नहीं है, समझ नहीं है कि मेरी ये अहम चीज़ है, ये नहीं है, तो ये मेरी चीज़ों को छेड़ते हैं और ख़राब कर देते हैं। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चश्मान मुबारक से आंसू जारी हो गए और फरमाया कि तू और तेरा माल तेरे बाप का है, चाहे वो चीज़ों को छेड़े, बिगाड़े, तोड़े, तो तेरा कोई हक नहीं कि तू उसको मना करे, रोके, क्योंकि तू और तेरा माल तेरे बाप का है। बच्चे को ये सोचना चाहिए कि जब तुम बचपन में बाप की चीज़ों को बिगाड़ते थे, छेड़ते थे, ख़राब करते थे, मना करने के बावजूद नुकसान कर देते थे, तो क्या बाप भी आपको ऐसे कहता था? बड़े प्यार से समझाते थे और उस नुकसान को पूरा करते थे, जैसे भी उन्हें फेस करते थे। कितने अहम कागज़ होते हैं जो बच्चे फाड़ देते हैं, कितने अहम पैसे फाड़ देते हैं, क्या कुछ नुकसान कर देते हैं। तो बच्चों को, बेटों को वो वक्त भी याद करना चाहिए ना कि जब हम छोटे थे और नुकसान कर देते थे या तकलीफ़ पहुंचाते थे, बात नहीं समझते थे। आज वो बूढ़े हो चुके हैं तो उनको झिड़कना, उन्हें डांटना, उन्हें अपनी चीज़ों को हाथ न लगाने दें। तो इस तरह नहीं करना चाहिए कि माँ बाप बूढ़े हो गए हैं तो वो, बूढ़ा होने का मतलब ये नहीं है कि वो एक बीमारी बन गए हैं और उन्हें एक कमरे में एक साइड पे डाल दिया जाए और वो नज़र ना आए। इस तरह नहीं करना चाहिए, ये गुनाह है। अपना बचपन, अपना वक्त याद करना चाहिए औलाद को, बेटों को। और अदब कभी ना भूलें कि माँ बाप का एक अदब है, एक मकाम है। बाप, मेरे बहन भाइयों, बहुत प्यार करता है औलाद से, लेकिन शो नहीं कर पाता। बाप शो नहीं कर पाता
کہتا نہیں ہے، لیکن بیٹوں کو جب اس بات کا احساس ہوتا ہے اور یہ بات سمجھ آتی ہے تو وہ تب تک دنیا سے جا چکا ہوتا ہے۔ دنیا میں انسان کتنا ہی کامیاب کیوں نہ ہو جائے، لیکن ماں باپ کی طلب اسے ہمیشہ رہتی ہے۔ ماں باپ کی ضرورت اولاد کو ہمیشہ رہتی ہے، اور باپ کی کمی ساری زندگی پوری نہیں ہوتی۔ 4 دن بھی کوئی نہیں نبھا سکتا، آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں۔ جو کردار باپ ساری زندگی اپنی اولاد کے لیے نبھاتا ہے، جو کردار باپ ادا کرتا ہے نا اپنی اولاد کے لیے، وہ ساری زندگی بھی کوئی نہیں آپ کے ساتھ کر سکتا۔ باپ وہ درخت ہے میرے بہن بھائیوں، جو خود تو دھوپ میں جلتا ہے لیکن اپنی اولاد کو سایہ دیتا رہتا ہے۔ اسی طرح دنیا میں آگے بڑھنا ہے تو ماں باپ کے لیے بڑھو، کیونکہ ماں باپ سے بڑھ کر کوئی تمہیں دنیا میں کامیاب نہیں دیکھ سکتا۔ جتنی خواہش ایک باپ کی ہوگی نا کہ میرا بیٹا مجھ سے زیادہ بڑا افسر بنے، مجھ سے زیادہ کامیاب بزنس مین بنے، مجھ سے زیادہ بڑے عہدے پر ہو، اس کی زندگی آسان ہو، کامیاب ہو، ترقی ہو، جتنا کامیاب ایک باپ اپنے بیٹے کو، اولاد کو دیکھنا چاہتا ہے، اتنا کوئی بھی آپ کو کامیاب نہیں دیکھنا چاہے گا۔ باپ جیسی محبت دنیا میں کوئی بھی نہیں دے سکتا، چاہے وہ آپ کے برا بھی لگے گا کچھ کو ویڈیو دیکھ کے، کہ چاہے وہ چچا ہوں، چاہے ماموں ہوں، چاہے خالو ہوں، پھپھا ہوں، کوئی رشتہ ہو، کوئی دوست ہو، دنیا میں کچھ بھی ہو، باپ جیسی آپ کو سایہ کوئی نہیں دے سکتا، باپ جیسی محبت آپ کو کوئی نہیں دے سکتا، ماں جیسی محبت آپ کو کوئی دنیا کی عورت نہیں دے سکتی۔ تو ان رشتوں کی قدر کریں، ان کو اہمیت دیں۔ آپ وہ وقت یاد کریں جب صبح سے باپ نکلتا ہے کمانے کے لیے، سردی، گرمی، دھوپ، بارش، آندھی، طوفان، چاہے وہ بیمار ہے، چاہے کمزور ہے، بھوکا رہ کر بھی وہ کما کے جو لاتا ہے اپنی اولاد پہ خرچ کرتا ہے، اپنے گھر کی ذمہ داریاں اٹھاتا ہے، آپ بچوں کی ضروریات پوری کرتا ہے۔ کسی کے کپڑے نہیں ہیں، کسی کے جوتے نہیں ہیں، کسی کی فیس بھرنی ہے، گھر کے اخراجات اٹھانے ہیں، وہ اپنی پوری جوانی خرچ کر دیتا ہے ان بچوں پر، اس اولاد پر، ان بیٹوں پر۔ یعنی بیٹے کو جوان کرنے میں اس کی ساری جوانی گزر جاتی ہے، اور جب وہ بوڑھا ہوتا ہے اور بیٹا جوان ہوتا ہے تو اسے یہ امید ہوتی ہے کہ میری لاٹھی بنے گا، میرا سہارا بنے گا۔ کم سے کم ادب کو تو سامنے رکھنا چاہیے نا، کہ کچھ لوگ، کچھ بیٹے آج کل جس طرح ماحول چل رہا ہے بہت بے ادبی کرتے ہیں، بے عزتی کرتے ہیں، ماں باپ کی رسپیکٹ نہیں کرتے، انہیں دھکے دے کے گھر سے نکال دیتے ہیں بیویوں کے پیچھے کہ بنتی نہیں ہے، یا مہنگائی بہت ہے تو ہم نہیں پوری کر سکتے ان کے اخراجات۔ تو اس بات کو سوچنا چاہیے کہ کل انہوں نے آپ پہ خرچ کیا جب آپ بے زبان تھے، جب آپ بول نہیں سکتے تھے، چل نہیں سکتے تھے، آپ کو چلنا سکھایا، بولنا سکھایا، کھلایا پلایا، معاشرے کی تکلیفوں مصیبتوں سے نکالا، بیماریوں سے نکالا، آپ پہ خرچ کیا۔ آج وہ ضعیف ہو گئے، بوڑھے ہو گئے، باپ کا سہارا بنے، اولاد بیٹے خاص طور پہ باپ کا سہارا بنے، انہیں آرام دیں، ان کی عزت کریں، رسپیکٹ کریں، خدمت کریں، ماں باپ پہ خرچ کریں، یہ ان کا حق ہے۔ اور جب وہ دنیا سے رخصت ہو جائیں تو تب بھی ان کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ ایسے عمل کریں، ایسے اعمال کریں نیک، جن سے ان کی قبر آسان ہو، اور ان پر فاتحہ خوانی پڑھائی، قرآن پاک پڑھ کر بھی بخش دیا کریں، ان کی قبر کی زیارت کریں، یہ ان کا حق ہے۔ ٹھیک ہے، تو میں اپنے والد صاحب سے بہت اٹیچ تھی، بہت زیادہ۔ ٹھیک ہے، تو شاید ہی بیٹیاں پیار کرتی ہیں، سبھی کرتی ہیں ماں باپ سے، لیکن میری بات کچھ ذرا زیادہ ڈیفرنٹ ہے۔ میرے بیسٹ فرینڈ تھے، میرے والد صاحب میرے بیسٹ فرینڈ تھے، اور انہیں کینسر ہو گیا، ان کی ڈیتھ ہو گئی، اور وہ میرے لیے بہت بڑا زندگی کا صدمہ تھا، میں آج تک بھی نہیں بھلا سکتی ان کو۔ تو ان کے لیے چند اشعار ذہن میں آ رہے ہیں، تو اللہ تعالی ہم سب کو اپنے والدین کی قدر کرنے کی توفیق دے۔ تم کو دیکھا تو یہ خیال آیا، تم کو دیکھا تو یہ خیال آیا، زندگی دھوپ تم گھنا سایہ، تم کو دیکھا تو یہ خیال آیا، زندگی دھوپ تم گھنا سایہ، آج پھر دل نے ایک تمنا کی، آج پھر دل کو ہم نے سمجھایا،
زندگی دھوپ تم گھنا سایہ، تم چلے جاؤ گے تو سوچیں گے، تم چلے جاؤ گے تو سوچیں گے ہم نے کیا کھویا ہم نے کیا پایا، زندگی دھوپ تم گھنا سایہ۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم سب اولادیں جو ہیں اپنے اپنے والدین کی قدر کریں، عزت کریں، ان کا ادب کریں، ان کا خیال رکھیں۔ آج کا ٹاپک پسند آیا ہو تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ کل نئے ٹاپک کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔